खबरों से आगे में आज शाम अमेरिका में सदारती टिकट हासिल करने के लिए उम्मीदवार को क्या कुछ करना होता है, ऐसी टेक्नोलॉजी जो ड्राइवर को दूसरों की जान खतरे में डालने से रोक सकती है, और न्यूयॉर्क की सैर साइकिल रिक्शा पर। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। आज के शो की हाइलाइट्स आपने देखी। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में शामिल हैं नासा के ऐसे रोबोट्स जो बिल्कुल इंसानों की तरह काम करेंगे और वाशिंगटन डीसी के एयर एंड स्पेस म्यूजियम का ट्रिप। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जैसा कि आप जानते हैं, अमेरिका में इस साल सदारती इंतखाबात होने वाले हैं और अमेरिका का अगला सदर रिपब्लिकन होगा या फिर डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर ओबामा ही व्हाइट हाउस में रहेंगे, ये पाकिस्तान के लिए भी यकीनन बहुत अहम है। लेकिन अमेरिका का सियासी निज़ाम समझना आसान नहीं। यहाँ पार्टी की नामजदगी हासिल करने के लिए सदर ओबामा के मुखालिफ उम्मीदवारों को हर रियासत में इंतखाबी मुहिम चलाकर अपनी पार्टी के अरकान की हिमायत हासिल करनी है, जिसके बाद पार्टी कन्वेंशन में डेलीगेट्स उम्मीदवार के बारे में हतमी फैसला करेंगे। इसको आपके लिए मजीद एक्सप्लेन करेंगे नदीम याकूब। नवंबर के सदारती इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए उम्मीदवारों को पार्टी की नामजदगी हासिल करनी होती है और ये फैसला पार्टी के डेलीगेट्स करते हैं। इब्तदाई इंतखाबी मरहले में तमाम रियासतों में प्राइमरीज या कॉकसेस होती हैं, जिनमें पार्टी वोटर्स कन्वेंशन के लिए डेलीगेट्स मुंतखब करते हैं और आखिर में पार्टी कन्वेंशन में जिस उम्मीदवार के डेलीगेट्स की तादाद ज़्यादा होती है वही सदारती उम्मीदवार नामजद हो जाता है। 27 अगस्त को जब रिपब्लिकन पार्टी का फ्लोरिडा में कन्वेंशन होगा तो कुल 2286 डेलीगेट्स इसमें शिरकत करेंगे। किसी भी उम्मीदवार को नामजदगी जीतने के लिए 1144 डेलीगेट्स की हमायत हासिल करनी होगी। रिपब्लिकन पार्टी के दोनों फ्रंट रनर्स मिट रोमनी और रिक सैंटोरम के लिए पार्टी डेलीगेट्स का हसूल मुश्किल सूरत हाल पैदा कर रहा है। वाशिंगटन के बाज़ तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि अगर पार्टी कन्वेंशन तक कोई वाज़े उम्मीदवार सामने नहीं आता तो सदर ओबामा को इससे फ़ायदा पहुंच सकता है। डेमोक्रेटिक पार्टी का कन्वेंशन 3 सितंबर को शार्लेट, नॉर्थ कैरोलिना में होगा, जिसमें 5554 डेलीगेट्स शरीक होंगे। सदर ओबामा को दूसरी मुद्दत के लिए सदारती उम्मीदवार नामजद होने के लिए 2778 डेलीगेट्स की हमायत चाहिए होगी। पार्टी के अंदर कोई और उम्मीदवार उनकी मुखालफत में नहीं है। डेलीगेट्स के चुनाव के लिए दोनों जमातों के तरीक़ाकार मुख्तलिफ हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी की प्रेस सेक्रेटरी मेलनी रुसेल अपनी जमात के तरीक़ाकार के बारे में बताती हैं। रियासती सतह पर पार्टी प्राइमरी या कॉकस फैसला करती है कि किसी खास उम्मीदवार को कितने डेलीगेट्स कन्वेंशन में भेजने होंगे। वो कहती हैं कि तमाम रियासतों में मुतनासिब तरीके से तमाम उम्मीदवारों को डेलीगेट्स हासिल होते हैं। अगर किसी रियासत में कोई उम्मीदवार प्राइमरी या कॉकस में 35% वोट हासिल करता है तो उसे रियासत के 35 डेलीगेट्स मिल जाते हैं। ये डेलीगेट्स कन्वेंशन में उसी उम्मीदवार को वोट देते हैं। मगर डेमोक्रेटिक कन्वेंशन में तमाम के तमाम डेलीगेट्स किसी खास उम्मीदवार के हक में फैसला करके नहीं बैठे होते। इनमें 727 डेलीगेट्स रियासत के गवर्नर, सेनेटर्स, ऐवान अरकान और पार्टी अफसरान होते हैं जो किसी भी उम्मीदवार के हक में वोट डाल सकते हैं। रिपब्लिकन पार्टी में कुछ रियासतें मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर वही तरीक़ाकार अपनाए हुए हैं जो डेमोक्रेटिक पार्टी का है, मगर कुछ दूसरी रियासतों में जो जीतता है तमाम डेलीगेट्स उसी को मिल जाते हैं। रिपब्लिकन पार्टी के शान स्पाइसर। तो हमने बुनियादी तौर पर ऐसा तरीका वाज़े किया है कि अगर कोई रियासत मार्च के महीने में प्राइमरी या कॉकस मुनक्किद करती है तो उसे मुतनासिब नुमाइंदगी का फार्मूला अपनाना होगा। इसका मतलब ये है कि कोई उम्मीदवार अगर शुरू में कुछ रियासतों में जीत भी जाता है तो ज़रूरी नहीं कि यकीनी तौर पर वही उम्मीदवार नामजद हो जाएगा। पार्टी कन्वेंशन में डेलीगेट्स किसी भी उम्मीदवार के लिए अपनी हमायत वाज़े करते हैं, लेकिन अगर पहली राय शुमारी में कोई उम्मीदवार डेलीगेट्स की मखसूस तादाद हासिल नहीं कर पाता तो फिर किसी और उम्मीदवार के हामी अपने उम्मीदवार को सदारती नामजदगी दिलवाने की कोशिश शुरू कर देते हैं। लेकिन 1952 के बाद कभी ऐसा नहीं हुआ। जेफरी यंग के साथ नदीम याकूब, उर्दू VOA।
سو ندیم یعقوب نے ایک پیچیدہ پروسیس آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. کوکب اگر سمپلی دیکھا جائے ڈیلیگیٹس کی بہت بات ہوئی, ڈیلیگیٹس ہیں کون, انہیں کون منتخب کرتا ہے, کہ ان کو بھی کیمپین چلانی پڑتی ہے؟ ڈیلیگیٹس سارا اسی پارٹی کے, جو جیسے اب اگر ہم صرف ریپبلکن پارٹی کی بات کریں, کیونکہ ڈیموکریٹک پارٹی کا تو ہمیں پتہ ہے کہ صدر اوباما ہی اپنی پارٹی کے نامنی ہوں گے, اپنی انہی پارٹی کے وہ لوگ ہوتے ہیں جو کنونشن میں جا کے, جو کہ ایک باقاعدہ فورم ہے, ایک فارمیلٹی اس کی ہوتی ہے کہ وہ وہاں جا کر کہتے ہیں کہ جی اس دفعہ آپ ہماری پارٹی کے امیدوار ہوں گے. ان کا انتخاب ہوتا ہے, ریپبلکن پارٹی کے لوگ ہی ان کو منتخب کرتے ہیں مختلف سطحوں پر, پہلے کاؤنٹی لیول پر, پھر ڈسٹرکٹ, پھر اس سے اوپر لیولز پہ, پھر وہ ڈیلیگیٹس جا کر اپنے کسی ایک کینڈیڈیٹ کو ووٹ کرتے ہیں جو کہ ان کی پارٹی کے لیے صدارتی امیدوار ہوتا ہے. پاکستان میں یہ سسٹم نہیں ہے, تو جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے اگر ہم یہ بتا سکیں کہ کیا مقصد ہے یا کیا فائدہ ہے ڈیلیگیٹس ہونے کا؟ سر وہی چیز ہے کہ آپ بالکل گراس روٹ سے لوگوں کے سٹیکس بڑھا دیں کہ وہ کس کو منتخب کرنا چاہتے ہیں اس عہدے کے لیے, اور اس عہدے سے بھی پہلے اس انتخاب کے لیے. تو جب بالکل نچلی سطح پر ریپبلکن ووٹرز اپنا ایک ڈیلیگیٹ منتخب کرتے ہیں, پھر وہ ڈیلیگیٹس جمع ہوتے ہیں اور وہ پھر آگے جا کر صدر کے لیے جو صدارتی انتخاب ہے اس کے لیے امیدوار کو منتخب کرتے ہیں. فائدہ یا نقصان اگر ہم دیکھیں تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فرض کریں جب ایک پاپولر سینٹیمنٹ بن رہا ہے کہ جی کس کو ہونا چاہیے تو اس وقت تو سب کو پتہ چل جاتا ہے, لیکن اگر فرض کریں تو بہت اسٹرانگ کینڈیڈیٹس جیسے کہ براک اوباما اور ہیلری کلنٹن کا ہمیں یاد ہے 2008 میں جو ہوا تھا, اس وقت بجائے اس کے کہ کنونشن میں جا کر اور پھر پتہ چلے کہ جی کوئی بھی نہیں جیت سکا, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت ہیلری کلنٹن کے پاپولر ووٹ زیادہ تھے لیکن ڈیلیگیٹس کی جو تعداد تھی وہ براک اوباما کے ساتھ تھی. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم ڈیلیگیٹس وائز اگر جا رہے ہیں تو پھر یہ ہمارا امیدوار ہوگا. اگر کوئکلی ہم یہ بھی دیکھ سکیں کہ بعض اسٹیٹس کو زیادہ ڈیلیگیٹس ملتے ہیں, بعض کے کم ہوتے ہیں, اوور آل کیا یہ سسٹم مختلف اسٹیٹس کے لیے فیئر ہے یا نہیں؟ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو بعض اسٹیٹس ایسے ہیں کہ اگر آپ وہاں جیت گئے تو سارے کے سارے ڈیلیگیٹس آپ کے ساتھ ہو جائیں گے, لیکن بعض جگہ متناسب نمائندگی دی جاتی ہے. تو ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بڑی اسٹیٹس کے پاس زیادہ ڈیلیگیٹس ہوتے ہیں, لیکن ضروری نہیں کہ بڑی اسٹیٹس میں جو جیتے وہ تمام ڈیلیگیٹس لے جائے. جس طرح سے جو حلقہ بندیاں ہوتی ہیں کانگریس کی, اس کے حساب سے ڈیلیگیٹس مختلف امیدواروں کو مل جاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ کاکب, تھینک یو فار دس اپڈیٹ. اور امریکہ میں مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے بہت سے لوگ اپنے آبائی ملکوں کی خبروں پر بھی مسلسل نظر رکھتے ہیں. گزشتہ ایک سال سے شام میں جاری صورتحال کے باعث جہاں اب بہت سے ایسے لوگ پریشان نظر آتے ہیں جو عارضی ویزے پر اس ملک سے امریکہ آئے تھے اور اب ان کے ویزے کی میعاد ختم ہو رہی ہے. اوباما انتظامیہ شام کے ان باشندوں کو عارضی بنا دینے کے لیے بل پاس کرانا چاہتی ہے تاکہ وہ اپنے ملک کے حالات بہتر ہونے تک امریکہ میں رہ سکیں. تفصیلات مدیحان ور سے. یہ مناظر کسی فلم کے نہیں بلکہ خطہ عرب کے ملک شام کے ہیں, جہاں گزشتہ ایک سال سے زائد عرصے سے عوام صدر بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. وہ ملک میں جمہوریت کا نفاذ چاہتے ہیں, جمہوریت جس کے مطالبے کی قیمت کبھی سڑکوں پر مخالفین کا خون بہا کر اور کبھی املاک کو نقصان پہنچا کر وصول کی جا رہی ہے. یہ واشنگٹن ہے, جہاں وائٹ ہاؤس کے سامنے شام سے تعلق رکھنے والے تارکین وطن نے اپنی حکومت کے خلاف مظاہرہ کیا. مظاہرین کی اکثریت شام کے حالات کے ساتھ ساتھ اپنے ان عزیزوں کے لیے بھی فکر مند لگی جو عارضی ویزے پر امریکہ میں ہیں. انہی میں سے ایک ہیں شام سے تعلق رکھنے والے طالب علم نصیب نوالاتی, جو ایک اسکالرشپ پر یہاں بزنس کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. امریکہ میں اس وقت شام سے تعلق رکھنے والے بہت سے افراد واپس نہیں جانا چاہتے. وہ نہیں جانتے کہ انہیں کیا کرنا ہے. وہ وہاں کی خبروں اور حالات کے ساتھ ساتھ اپنے ویزے کی جلد ختم ہونے والی میعاد پر بھی پریشان ہیں. اوباما انتظامیہ شام کے ایسے باشندوں کو جو امریکہ میں موجود ہیں اور جن کے ویزے کی میعاد ختم ہونے والی ہے, شام کے حالات میں بہتری تک عارضی تحفظ کا درجہ دینے کا سوچ رہی ہے. اگر یہ تجویز منظور ہو گئی تو شام کے ان باشندوں کو جو سیاحت, بزنس, تعلیم یا کسی بھی اور ویزے پر امریکہ آئے ہیں, یہاں رہنے کا تب تک موقع مل سکے گا جب تک شام کے حالات درست نہیں ہو جاتے. اٹارنی عابد ایوب کا تعلق امریکہ میں عرب ملکوں سے آنے والوں کے انسانی حقوق کی سب سے بڑی تنظیم سے ہے. وہ شام سے تعلق رکھنے والے عربوں کو امریکہ میں ویزے کی میعاد بڑھانے میں مدد دے رہے ہیں.
شام کی صورتحال اس وقت بہت گمبھیر ہے اور کسی کو بھی وہاں واپس بھیجنا اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ اگر امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو لگتا ہے کہ شام میں ان کا سفارت خانہ، ان کے لوگ محفوظ نہیں ہیں، تو پھر یہ لوگ کیسے محفوظ ہو سکتے ہیں؟ نصیب جیسے لوگوں کے لیے امریکہ میں رہنے کی اجازت ان کے لیے زندگی اور موت کے مترادف ہے۔ مانا رابی کے ساتھ مدیحہ انور، اردو VOA۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک ناؤ، اور بریک کے بعد آپ کو لے چلیں گے نیو یارک، جہاں آج بھی چلتے ہیں سائیکل رکشے۔ اسٹے ود اس، ویل بی رائٹ بیک۔